चंग चढ़या ना दे लाल
سب سے زیادہ وہ میدان حشر میں جلیں گے جب بڑا جلوس دیکھیں گے سرکار کی آمد پر. جب بڑا جلوس دیکھیں گے تو ان کا جو دل جو ہے وہ مٹھی میں آ جائے گا کہ اب یہ کیا ہوا ہے. اب تو جو فرمایا میں عید کا ترجمہ کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا النبی. سب سب لوگ سے کہہ سبحان اللہ. اگر آپ دف دف کے ساتھ سبحان اللہ کہہ دیں تو پھر دف شروع کرا دیتے ہیں. چلو سوچو. فرمایا اللہ اپنے حبیب کو فرماتا ہے اے نبی علیہ السلام, اے غیب کی خبر دینے والے, اے نبوت کا تاج پہننے والے, اے نبی پر حق. دیکھیں اگر کسی کو کوئی پڑھانے والا استاد علامہ کہہ دے تو سننے والا سمجھے گا کہ واقعی علامہ ہو گیا ہے کہ پڑھانے والے ہی اس کو علامہ کہہ رہے ہیں. اگر کوئی مرشد اپنے مرید کی تعریف کرے تو مرید کا دل کتنا خوش ہوگا اور اس کی چاہت کرنے والے کتنے خوش ہوگا. حالانکہ کریم اور لفظ بھی سرکار کے نام کے ساتھ بھی پکار سکتا تھا مگر کریم نے فرمایا کہ میں یہ طریقہ سکھاؤں اپنے حبیب کے غلاموں کو کہ جب بھی تم نے میرے حبیب کو پکارنا ہے تو اس انداز سے پکارے جیسے کریم نے فرمایا میں خود پکارتا ہوں. کریم نے فرمایا یا ایھا النبی. جو یہ ایھا کا اضافہ الف لام کی وجہ سے کیا گیا معنی ہوا اے نبی یعنی حاضر نبی یعنی جو موجود ہیں نبی آپ موجود ہیں. کریم نے فرمایا میں ایسے طریقے سے ان کو سناؤں کہ پڑھنے والا ہر وقت میرے حبیب کو اپنے قریب سمجھے, اپنے ساتھ سمجھے, اپنے قریب حاضر بھی سمجھے, ناظر بھی سمجھے. اب یہی ترجمہ ہر کوئی کرتا ہے. اے نبی علیہ السلام ہر کوئی یہی ترجمہ کرتا ہے یا ایھا النبی جو انا ارسلناک, بے شک ہم نے آپ کو بھیجا شاہدا, شاہد بنا کر. اب اسی لفظ پر ہم عرض کرتے ہیں سرکار کے غلام حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ مدینہ شریف, اس کا پہلا نام تھا یثرب, اب ہے مدینہ مدینہ مدینہ. آپ سب کہہ دیں مدینہ مدینہ مدینہ. اچھا وہ سرزمین سے چلتے ہیں, ارادہ کرتے ہیں کہ میں آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کروں. واقعی وہی نبی ہیں جو تورات میں جن کا ذکر لکھا ہوا ہے. جب وہ حضور علیہ السلام کے پاس پہنچتے ہیں تو آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے سائل کو اس انداز سے جواب دیتے تھے جیسے وہ سائل ارادہ کر کے آتا تھا. مثلا اجاز بھائی کتاب لے کر آئے مجھ سے کہیں کہ شاہ صاحب آپ سورہ اخلاص کا ترجمہ سناؤ, یہ کتاب کو بھی دیکھ رہے ہیں. اگر میں ویسے سنوں گا جیسے کتاب میں لکھا ہوا ہے تو پھر یہ سمجھیں گے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شاہ صاحب نے یہ کتاب بھی پڑھی ہوئی ہے. اگر پڑھی ہوئی نہ ہوتی تو اور بھی طریقے بہت تھے, اور طریقوں سے بھی بتایا جا سکتا تھا. جیسے منو ان ویسے بتایا جیسے لکھا ہوا ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کتاب یہ پڑھے ہوئے ہیں. اب وہ تورات کا عالم ہے تو جیسے وہ سوال کرتا ہے سرکار ویسے جواب دیتے ہیں جیسے اس کی کتاب میں لکھا ہوا ہے. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ یہ سمجھے گا میں نے سمجھا تھا کہ یہ صرف قرآن کے عالم ہیں, یہ تو تورات کے بھی عالم ہیں, یہ تو انجیل کے بھی عالم ہیں, یہ تو زبور کے بھی عالم ہیں. اب حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور السلام کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں. پہلے کوئی تعارف آمنا سامنا نہیں ہوا تھا, حضرت عبداللہ بن سلام نے کوئی پیغام نہیں بھیجا تھا کہ میرا جا کر پیغام دے دو کہ عبداللہ بن سلام آ رہا ہے. ان کے دل کی بات ہے. جب حضور السلام کو ملتے ہیں سلام و دعا ہوتی ہے تو سرکار اس کو دیکھ کر فرماتے ہیں انت عبداللہ بن سلام, کیا تو عبداللہ
سلام کا بیٹا ہے. اللہ اکبر. پاؤں کے نیچے سے زمین نکلی, یہ کیا ہوا؟ نام بتایا تک نہیں, نام بھی لیا, والد کا نام بھی لیا. اب دیکھیں جیسے آپ سما سکا میں جائیں آپ پوچھیں عبداللہ صاحب کو ملا ہے, عبداللہ کو ملا ہے, وہ کہیں گے بھی عبداللہ تو یہاں بہت ہیں, اس کے والد کا نام بتاؤ, کوئی نشانی تو بتاؤ نا, اس کے والد کا نام کیا ہے. تو جب والد کا نام مل جائے گا تو اس کا گھر اس کو نہیں ملے. اب دیکھیں یہ آ رہے ہیں سرکار کے سامنے, سرکار نے نام بھی بتایا اور حضور علیہ السلام نے اس کے والد کا نام بھی ارشاد فرمایا. اچھا پھر سرکار فرماتے ہیں انت کما قال عالم التوراۃ, کیا تم عبداللہ بن سلام تو تورات کا بھی عالم ہے؟ عرض کرتے ہیں جی یا سو, پورا تعارف کروایا یہ کیا پڑھ کر آیا, کیسے پڑھایا, اس کے والد کا نام کیا ہے. آقا پاس نام ہو, جب سرکار نے یہ فرمایا تو پھر وہ سرکار فرماتے ہیں تورات پڑھی ہے؟ جی یا رسول اللہ. فرمانے جو میری بس پڑھی ہے, میری شان جو تو نے تورات میں پڑھی ہے, تو مجھے وہی سنا جو کچھ تو نے تورات میں پڑھا ہے. اس عالم دین پر قربان جائیے کہ جو پڑھ کر ویسے بیان کرے جیسے سرکار کی شان, کہ وہ اس میں دو نمبری نہ کرے, ڈنڈی نہ مارے, ویسے بیان کرے جیسے آقا کی شان ہو, تو اس عالم کے قدموں پر قربان. اب سرکار فرماتے ہیں سنا, وارث کا تیار سنا, پہلے مجھے آپ اللہ کی تعریف آپ اپنی زبان پاک سے خود سنائیں. وہ ذہن میں یہ لے کر فوراً حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں. حضور علیہ السلام پر کب کبھی کی کیفیت طاری ہوتی ہے, یعنی جو وحی کے نزول کے وقت ہوتی تھی, وہ سرکار کو دیکھ رہے ہیں اور یقین بڑھ رہا ہے کہ میں نے تو یوں سمجھا تھا آپ کو گنجائش ہی نہیں ہے, وحی بھی نازل ہوتی ہے جیسے پڑھا. اب اس کو تو مطمئن کرنا تھا نا جیسے وہ پڑھ کر آیا تھا. جب اس نے وہ کیفیت دیکھی تو آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام آپ پر نزول ہوا کہ آپ اس کو سورہ اخلاص سنیں. حضور علیہ السلام نے بسم اللہ سے پڑھ کر فرمایا قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. جب سرکار نے سورہ سنی تو عبداللہ بن سلام کا, حضرت عبداللہ کا جواب سنی, وعظ کرتے ہیں اشہد میں گواہی دیتا ہوں, اور کوئی بات نہیں, یہ روایت میں یوں بھی ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے, واشہد اور میں گواہی دیتا ہوں ان محمد عبدہ ورسولہ. سبحان اللہ, بے شک یہ آپ جو ہیں اللہ کے بندے اس کے رسول ہیں, میں دل سے آپ کو رب کا رسول مانتا ہوں. جب انہوں نے یہ بات بتا دی تو حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ حضرت عبداللہ بن سلام اب میری وہ وصف سنو جو وصف آپ نے تورات شریف میں پڑھی ہے. تو وعظ کرتے ہیں یا رسول اللہ اب میں سناتا ہوں, کریم نے آپ کے لیے فرمایا اے محبوب السلام آخر نبی انا ارسلنا کا شاہد, ہم نے آپ کو شاہد بنایا, مبشر بنایا, نذیر بنایا. اب دیکھیں لفظ شاہد کو دیکھتے ہیں, یہ سرکار کو شاہد یہ ہم نے تو نہیں کہا, کسی محدث کا قول تو نہیں ہے, کسی راوی کی روایت تو نہیں ہے, یہ خود کریم اپنے حبیب کو شاہد فرما رہا کہ یہ شاہد. شاہد کون ہوتا ہے؟ شاہد وہ ہوتا ہے جو وقوعے کو آنکھوں سے دیکھے, وقوعے کا علم رکھے, جائے وقوع پر موجود ہو, اس کو پورا پورا علم ہو, اس کا ذہن سلامت ہو, اور اتنا علم آ جائے جب بھی اس سے پوچھا جائے وہ وقوع بیان فرما دے, اس کو شاہد کہتے ہیں. دیکھیں پہلے کتاب میں لکھا تھا شاہد اسم فاعل ہے, اس کا معنی یہ کہ ہر وقت گواہی دینے والا, اور ہر وقت گواہی دے گا, جب بھی دے گا گواہی دے گا, گواہ وہ ہوتا ہے جو ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ کریم نے فرمایا پہلے بھی آپ تھے, سارے نبیوں میں بھی آپ تھے, اور والدہ کے بطن میں بھی آپ تھے, آپ بھی آپ ہیں, قبر میں بھی آپ ہوں گے, حشر میں بھی آپ ہوں گے. پہلے بھی تھے اب بھی ہیں, یہ آپ کی وجہ سے کائنات ہے. مثلا یوں سمجھیں, پوچھنے والا پوچھے ملک عبد المجید صاحب شاہ رخ بھائی اب یہ بتاؤ
کہ جا اپنی ڈیلر نے کر دی اور دریا بھی چھا دی سبے بنا رہے ہو بندہ تو کوئی نہیں ہے آپ یہ کیوں کر رہے ہو وہ کہیں گے کہ بھی بندے آئیں گے محفل ہوگی بندے آئیں گے انتظام کر رہا آقا پاس حسن کی تخلیق تو ہو چکی تھی کریم نے فرمایا میں زمینیں بھی بنا دیتا ہوں آسمان بھی بنا دیتا ہوں سورج ستارے بھی بنا دیتا ہوں کریم کس کے لیے فرمایا یار نے جو پیدا کیا ہے یار نے جو نصیب فرمایا ہے یہ سب کچھ یار کی وجہ سے کر رہے ہیں یہ جو دریا بچھی ہیں یہ سرکار کے لیے زمین کا فرش بچھایا سرکار کے لیے آسمان کو صاحبہ بنایا سرکار کے لیے سورج ستارے سجائے سرکار کے لیے یہ سب کچھ سرکار کے لیے ہم بھی سرکار کے لیے اللہ رحمۃ اللہ کا شعر ہے وہ فرماتے ہیں زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں زبان تمہارے لیے ہم آئے جہاں تمہارے لیے مریں گے جہاں تمہارے لیے ہم وہاں اٹھیں گے زبان وہاں تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے رضا کی زبان تمہارے لیے یہ سب کچھ سرکار کے لیے ہمارے لیے تو کچھ نہیں اب دیکھیں آقا پاس نام ہو اب حضرت سید عبداللہ بن سلام وہ یہ فرماتے ہیں متوکل گلاس فرماتے ہیں اب ایک روایت تھوڑی سی ایک لائن کی عرض کرتا ہوں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ آپ سب نے سبحان اللہ آپ جب یمن کے قریب تشریف لے گئے تو یمن کے قریب ایک بزرگ تھے جن کا نام شیخ ازدی تھا لوگوں نے بتایا کہ یہ 390 سال کی عمر کے ہیں آپ ان کے پاس جائیے تو پہلے شوق ہوتا تھا کہ ہم بزرگوں کے پاس جا کر رات گزاریں گے ہمیں فیض نصیب ہوگا تو حضرت ابوبکر صدیق بھی چلے گئے جب آپ پہنچے تو بزرگ نے آپ کا چہرہ دیکھا بزرگ نے پوچھا مسموں کا اوکما کال آپ کا نام کیا ہے فرمایا اسمی ابو بکر میرا نام ابو بکر ہے اس نے کہا ٹھیک ہے اچھا اس نے کہا میں نے نام آپ کہاں سے آئے فرمایا من مکہ مکہ تو مکرمہ فرمایا حرم فرمایا حرم کون فرمایا قریشی فرمایا اپنے بطن سے یہ قمیض کا کپڑا اٹھائیے تو میں کوئی چیز دیکھنا چاہتا ہوں اللہ فرمایا میں کپڑا کیوں اٹھاؤں فرمایا یار آپ کپڑا اٹھا دو آپ کی ران میں نے دیکھ لی ہے دیکھ لی اور آپ کے بطن کو بھی دیکھنا ہے پھر میں بتاؤں گا کہ میں نے کیوں دیکھا ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اپنے بطن پر سے کپڑا ہٹایا اس نے سیاہ رنگ کا دل دیکھا اس نے کہا ابوبکر صدیق آپ کو مبارک ہو نبی مبعوث ہوں گے اعلان نبوت فرمائیں گے اس کا پہلا کلمہ پڑھنے والا تو ابوبکر صدیق اس کا پہلا کلمہ پڑھنے والا تو ابوبکر صدیق ہوگا فرمایا یہ بات میرے ذہن میں تھی شام کے علاقے میں گیا تو میں سویا ہوا تھا رات کو میں نے خواب دیکھا کہ چاند نور میری جھولی میں آ گیا ہے اور ستارے یہ سب کچھ میری جھولی میں مشق مغرب نور ہو گئے صبح راہب سے پوچھتے ہیں کہ خواب کی تعبیر بتاؤ انہوں نے کہا نبی آخر الزمان آئیں گے ان کا پہلا کلمہ تم پڑھو گے جب ان کا وصال پاک ہوگا ان کے پہلے خلیفہ تم بنو گے دیکھیں جب آقا پاس حسن تشریف لائے تو حضرت ابوبکر صدیق سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ نبوت کی کوئی دلیل فرمایا تو نے جو ملک شام میں خواب دیکھا تھا وہ میرے نبی ہونے کی دلیل ہے سبحان یہ میلاد شریف کے چرچے تھے یہ میلاد آخری روایت عرض کرتا ہوں پہلے بزرگوں کا طریقہ تھا وہ بیٹھ کر اپنے بچوں کو میلاد النبی سناتے تھے حضرت عبدالرحمن بن عوف سے روایت ہے وہ فرماتے ہیں مجھے میلاد میری والدہ نے سنا جن کا نام ہے الشفا بن عمر بن عوف وہ بی بی صاحبہ فرماتی ہیں کہ جب آقا پاس حسن کی ولادت پاک ہوئی میں اس وقت خود موجود تھی میں نے آپ کے چہرے کو ایسا نور دیکھا کہ جس سے مشرق مغرب روشن ہوا ہے مشرق مغرب روشن ہو گئے اب دیکھیں علامہ صاحب سے پوچھیں اجازت بھی آپ بھی جانتے ہیں سب دوست مشرق مغرب یہ دونوں اسم ظرف ہیں مشرق یعنی طلوع ہونے کی جگہ مغرب غروب ہونے کی جگہ بی بی صاحب فرماتے ہیں جب سرکار کے چہرے کا نور نکلا تو میں نے مشرق و مغرب کو میں نے آنکھوں سے دیکھ لیا
پھر فرمایا کہ جب سرکار کے چہرے کا نور نکلا جس پاک صاف و شفاف تھا تو میں مکہ تو مکرمہ میں بیٹھ کر میں نے ملک کے روم کے محلوں کو دیکھا. یہ سید المول کے شام کی بات کی, وہ فرماتی ہیں میں نے ملک کے روم کی محلات کو دیکھا تھا. کس کی وجہ سے؟ آقا پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ولادت وقت جو نور ظاہر ہوا تھا. بی بی صاحبہ فرماتی ہیں جب سرکار نے اعلان نبوت فرمایا تو خواتینوں میں سے میں پہلی خواتین تھی کہ میں نے اسلام قبول کر دیا. بہرحال واقعات تو سرکار کی میلاد منائے گئے ہیں, یہ سب چیزیں میلاد شریف کے ثبوت ہیں. آپ بھی کوئی بندہ کلمہ پڑھ کے خوشی کرے آپ میلاد سے بھی وہ کہے کہ بھائی میلاد کا ثبوت ہو, تو آپ پہلے پوچھ لیں کہ آپ کس مذہب سے تعلق رکھتے ہو, کیونکہ اہل ایمان تو خوش ہوتے ہیں نا. میلاد کا مقصد یہ ہے کہ ہم عرض کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حبیب ہمیں عطا فرمایا, ہم خوش ہو گئے. خوب کریم فرمایا میں اگر آپ کو میں نے آپ کو ہار پہنا دیا ہے وہ خوش ہو گیا ہے, آپ کی بڑی مہربانی ہے آپ جو ہے ہار پہنا دیا. کریم نے فرمایا ایمان والا میں نے تجھے ہار پہنا دیا, میں نے مومن پر احسان بڑھوا دیا کہ اپنا حبیب عطا فرمایا. اللہ اکبر, یہ سب ملا شی کے سبب ہیں. اللہ کریم آپ کو اور میری حال کو شرفی قبولت بخشے, آپ سب دوستوں کے دل کے نیک اور جائز مراد کو پورا فرمائے. سرکار کا میلاد منایا کریں, منایا کریں, خوش ہو جایا کریں, دکھ دور ہو گئے, کمبل والے آ گئے.